جو لوگ اپنی آنکھیں اللہ کی نشانیاں دیکھنے کے لیے، اپنی زبانیں حق کی گواہی کے لیے اور اپنے کان اللہ اور رسول کی باتیں سننے کے لیے استعمال کرتے ہیں، ان کو تو اللہ کی طرف سے ہدایت نصیب ہوتی ہے۔ رہے وہ لوگ جو یہ سب کچھ رکھتے ہوئے اندھے، بہرے اور گونگے بنے رہتے ہیں، ان کو اللہ کی ہدایت نصیب نہیں ہوتی، اور قیامت کے دن ان کو اللہ ان کے منہوں کے بل اس حال میں کسٹتے ہوئے اکٹھا کرے گا کہ یہ اندھے، گونگے اور بہرے ہوں گے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسولہ الامین، اما بعد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں محمد عامر سورہ بنی اسرائیل کی تفسیر لے کر حاضر ہو چکا ہوں۔ انشاءاللہ آج آیت نمبر 96 تا 100 کی تفسیر ہم پڑھیں گے۔ آئیے ان آیتوں کی تلاوت سے ہم آج کی تفسیر کا آغاز کرتے ہیں۔ قُلْ كَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ إِنَّهُ كَانَ بِعِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا وَمَنْ يَهْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِ وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَنْ تَجِدَ لَهُمْ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِهِ وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَلَى وُجُوهِهِمْ عُمْيًا وَبُكْمًا وَصُمًّا مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا۔ ان سے پہلے کی آیتیں توحید و نبوت اور مخالفت سے گفتگو کے بارے میں تھی۔ ان آیتوں میں ان گزشتہ مباحث کا ایک طرح سے اختتام ہو رہا ہے اور نتیجہ بحث پیش کیا جا رہا ہے۔ پہلے ارشاد ہوتا ہے، اگر وہ توحید اور نبوت اور معاد و قیامت کے بارے میں تمہارے واضح دلائل قبول نہیں کرتے تو انہیں بتا دو کہ اللہ میرے اور تمہارے درمیان گواہ ہے، کیونکہ وہ اپنے بندوں کے حالات سے آگاہ ہے اور ان کے کام کو دیکھتا ہے۔ یہ بات کہتے ہوئے دراصل دو مقصد پیش نظر تھے۔ پہلا یہ کہ متعصب اور ہٹ در مخالفین کی تحدید کی جائے کہ اللہ آگاہ ہے اور دیکھ رہا ہے اور ہمارے تمہارے اعمال پر گواہ ہیں، یہ خیال نہ کرو کہ تم اس کے احاطہ قدرت سے باہر نکل جاؤ گے یا تمہارے اعمال میں سے کوئی چیز اس پر مخفی رہ جائے گی۔ دوسرا یہ کہ یہ بات کہہ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بارے میں اپنے ایمان کا اظہار کر دیں، کیونکہ کہنے والے کی اپنی بات سننے والے پر گہرا اثر مرتب کرتی ہے۔ ہو سکتا تھا کہ یہ حکم اور قاطع تعبیر کہ جس میں ایک قسم کی تحدید ہوتی ہے ان پر اثر انداز ہوتی، ان کے دل اور فکر کو بیدار کرتی اور انہیں راہ مستقیم کی طرف دعوت دیتی۔ اس کے بعد مزید ارشاد ہوتا ہے، وہی شخص ہدایت پاتا ہے کہ جس کے دل میں اللہ نور ہدایت ڈال دے، لیکن جنہیں وہ ان کے اعمال کے باعث گمراہ کر دے تو ان کے لیے اللہ کے علاوہ کوئی سرپرست اور رہنما نہیں پائے گا۔ لوٹ آنے کا ایک ہی راستہ ہے اور وہ یہ کہ وہ اللہ کی طرف رجوع کریں اور نور ہدایت طلب کریں۔ یہ دو جملے در حقیقت اس طرف اشارہ ہے کہ مضبوط اور زبردست دلائل ہی ایمان لانے کے لیے کافی نہیں ہے، بلکہ جب تک کسی میں توفیق الہی شامل حال نہ ہو اور ہدایت کے لیے اہلیت پیدا نہ ہو محال ہے کہ وہ ایمان لائے۔ یہ بات بھی ہم جانتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے کبھی بھی جبری ہدایت یا گمراہی نہیں ہوتی، بلکہ یہ خود انسان کے اعمال کا براہ راست اثر ہوتا ہے۔ جو عناد، ہٹ دھرمی، گناہ، ظلم اور فساد کی راہ اپنائے ہوئے ہیں، انہوں نے اپنی اہلیت کو خود ذبح کر دیا ہے اور وہ سلب توفیق اور گمراہی کے مستحق ہوتے ہیں۔ مسلم ہے کہ ایسے افراد کو وہ گمراہی میں سرگرداں کر دے گا، جیسا کہ ارشاد الہی ہے، وَيُضِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ، اللہ ظالموں کو گمراہ کرتا ہے۔ یہ بھی ارشاد ہے، وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ، وہ تو صرف فاسقوں کو بھٹکاتا ہے۔ یہ بھی فرمایا گیا، كَذَلِكَ يُضِلُّ اللَّهُ مَنْ هُوَ مُسْرِفٌ مُرْتَابٌ، جو حد سے گزر جانے والا شاکی ہو اللہ اسے یوں ہی گمراہی میں چھوڑ دیتا ہے۔ اس کے بعد ایک قاطع اور شدید تحدید کے انداز میں قیامت کے ایک منظر کی نشاندہی کی گئی ہے۔
وہ منظر جو ان کے اعمال کا قطعی نتیجہ ہے۔ ارشاد ہوتا ہے روز قیامت ہم انہیں اودھے منہ جمع کریں گے، اس روز وہ سیدھے نہیں چل رہے ہوں گے بلکہ عذاب کے فرشتے انہیں اودھے منہ زمین پر کھینچیں گے۔ بعض نے یہ احتمال بھی ذکر کیا ہے کہ ان گنہگاروں میں چونکہ وہاں چلنے کی طاقت نہیں ہوگی، لہٰذا بے دست و پا جانوروں کی مانند کسٹتے ہوئے جائیں گے اور انتہائی دردناک اور ذلت آمیز حالت میں آگے بڑھیں گے۔ جی ہاں، وہ پاؤں سے چلنے کسی عظیم نعمتوں سے محروم ہوں گے، کیونکہ اس دنیا میں انہوں نے ان چیزوں سے راہ سعادت کے لیے فائدہ نہیں اٹھایا بلکہ راہ گناہ میں انہیں استعمال کیا۔ نیز اللہ کی عظیم عدالت میں اس حالت میں پیش ہوں گے کہ وہ اندھے، گونگے اور بہرے ہوں گے۔ اس مقام پر یہ سوال پیش آتا ہے کہ قرآن کی دوسری آیات سے معلوم ہوتا ہے کہ مجرمین اور اہل جہنم دیکھیں گے، سنیں گے اور باتیں کریں گے، تو پھر یہ آیت کیوں کر کہتی ہے کہ وہ اندھے، گونگے اور بہرے ہوں گے؟ اس سوال کے جواب میں مفسرین نے متعدد تفاسیر کی ہیں، ان میں سے یہ دو تفسیریں بہتر ہیں۔ پہلی تفسیر کے مطابق قیامت کے مختلف مراحل ہیں، ان میں سے بعض مراحل میں اندھے، گونگے اور بہرے ہوں گے، اور یہ بجائے خود ان کے لیے ایک قسم کی سزا اور عذاب ہے، کیونکہ انہوں نے دنیا میں اللہ کی ان عظیم نعمتوں سے صحیح استفادہ نہیں کیا۔ لیکن بعض دیگر مراحل میں ان کی آنکھ دیکھتی ہوگی، ان کے کان سنتے ہوں گے اور زبان باتیں کرتی ہوں گی، تاکہ وہ عذاب کے مناظر دیکھیں، ملامت کرنے والوں کی آوازیں سنیں اور پھر اپنی بے بسی پر واویلا کریں، اور یہ بھی بجائے خود ایک عذاب و سزا ہے۔ دوسری تفسیر کے مطابق مجرمین ایسی چیزیں نہ دیکھ سکیں گے جس سے انہیں سرور اور راحت ملے، اور ایسی آوازیں نہیں سن سکیں گے کہ جو ان کے لیے باعث نشاط اور سکون ہو۔ آیت کے آخر میں فرمایا گیا ہے ان کا دائمی ٹھکانہ جہنم ہے، لیکن یہ گمان نہ کرنا کہ جہنم کی آگ دنیا کی آگ کی طرح آخر کار بجھ ہی جائے گی، نہیں، بلکہ جب اس کی تپش کم ہوگی تو پھر سے اسے بھڑکا دیا جائے گا اور اس کی تپش میں اضافہ کر دیا جائے گا۔ اگلی دو آیتوں میں فرمایا کیا ان کو یہ نہ سوجھا کہ جس اللہ نے زمین و آسمانوں کو پیدا کیا ہے وہ ان جیسوں کو پیدا کرنے کی ضرور قدرت رکھتا ہے، اس نے ان کے حشر کے لیے ایک وقت مقرر کر رکھا ہے جس کا آنا یقینی ہے، مگر ظالموں کو اصرار ہے کہ وہ اس کا انکار ہی کریں گے۔ ان سے کہو اگر کہیں میرے رب کی رحمت کے خزانے تمہارے قبضے میں ہوتے تو تم خرچ ہو جانے کے اندیشے سے ضرور ان کو روک رکھتے، واقعی انسان بڑا تنگ دل واقع ہوا ہے۔ یہ اشارہ اسی مضمون کی طرف ہے جو اس سے پہلے آیت نمبر 55 میں گزر چکا ہے۔ مشرکین مکہ جن نفسیاتی وجوہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا انکار کرتے تھے، ان میں سے ایک اہم وجہ یہ تھی کہ اس طرح انہیں آپ کا فضل و شرف ماننا پڑتا تھا، اور اپنے کسی معاصر اور ہم چشم کا فضل ماننے کے لیے انسان مشکل ہی سے آمادہ ہوا کرتا ہے۔ اسی پر فرمایا جا رہا ہے کہ جن لوگوں کی بخیلی کا حال یہ ہے کہ کسی کے واقعی مرتبے کا اقرار اور اعتراف کرتے ہوئے بھی ان کا دل دکھتا ہے، انہیں اگر کہیں اللہ نے اپنے خزانہ رحمت کی کنجیاں حوالے کر دی ہوتیں تو وہ کسی کو پھوٹی کوڑی بھی نہ دیتے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ان آیتوں کو پڑھنے، سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔